जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। महमूद अहमद आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ एक बार फिर आपको एक और नए टॉपिक के साथ खुशामदीद कहता है। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया जो आप इतना वक्त हमें देते हो, लेकिन आपको फ़ायदा होगा इंशाल्लाह इससे वक्त देने का। तो पूरी वीडियो को देखा करें और दूसरों को भी इस पर शेयर किया करें इस बात को ना। अगर आपको अच्छी लगे, आपको फ़ायदा हो, आप हमारे चैनल पे आते हो तो दूसरों को बताया करो। आज का टॉपिक बहुत ही अहम था। वो ये था कि हम अपने जिस्म को, अपने अतराफ़ के अंदर जो जगह जहाँ हम रहते हैं उसको साफ़ सुथरा रखें। सफाई निस्फ ईमान है। जब हम अपने आप को साफ़ सुथरा रखेंगे, अपने अतराफ़ की जगहों को जहाँ हम रहते हैं, जिन घरों को, गलियों को, मोहल्ले को, शहर को, मुल्क को, तो इंशाल्लाह बहुत सारी बीमारियों से हम बच जाएंगे। आज का मौजू भी इसी हवाले से था। वो ये था कि यार हमारे जो है सर के अंदर जुएँ हो जाती हैं, ठीक है ना। वो तकरीबन 1 से 1.5 मिलीमीटर की होती हैं और वो इसके अंडे भी वहीं पर देती हैं और वहीं रहती हैं। तो बहुत सारे घरों के अंदर ये होता है कि ये प्रॉब्लम्स हो जाती है। ये वीडियो उन्हीं के लिए है, तो ज़रा पूरा सुना करें तो इंशाल्लाह सबको फ़ायदा होगा। अगर आपके घर में ये प्रॉब्लम नहीं है, किसी और ने आपको बताया कि जी हमारे पास ये प्रॉब्लम है, तो उसको भी ज़रूर बताया करें ना, ताकि दिए से दिया जलता है। तो आज की वीडियो का ये है कि ये जो जुएँ क्यों हो जाती हैं। देखिए, जुएँ होने के 2-4 फैक्टर्स हैं, वो सुनना है आपने। एक तो पानी की खराबी। अगर हम बोरिंग का पानी इस्तेमाल करते हैं या खारा पानी फिल्टर करके इस्तेमाल करते हैं, तो उससे भी हो जाती हैं ये जुएँ, है ना। जुएँ इसी से होती हैं। फिर बच्चों के अंदर ये ज़्यादा होती हैं। बच्चों का क्या होता है, वो एज जो होती है उनकी चेंज हो रही होती है, बढ़ रही होती है। अब वो एज जो उनकी डेवलप हो रही होती है, ग्रोथ में होती है, उसमें उनके हार्मोन्स बहुत सारे डिस्टर्ब होते हैं। उसमें भी ये स्कैल्प के अंदर हो जाती हैं। फिर किसी बच्चे में है, किसी में नहीं है ना। तो अब किसी बच्चे में है, वो स्कूल जा रहा है, स्विमिंग के लिए जा रहा है, खेलने के लिए जा रहा है, आपस में उनके सर एक दूसरे के करीब जाते हैं, तो ये फ्लाइंग होती हैं, फ्लाई भी करती हैं, एक दूसरे के अंदर मुंतकिल भी होती हैं। तो ये लाइस हो जाती हैं, ठीक है ना। बॉडी के अंदर भी हो जाती हैं और सर के अंदर भी हो जाता है। तो बहुत सारी खवातीन जो है बच्चों को बहुत 2 दिन के बाद नहलाती हैं। बच्चे खुद भी इतने ज़्यादा होते हैं, नौटी किस्म के, भागते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं, मस्ती शरारत होती है। और करने दिया करो उनको बॉस, रोको मत उनको, हाँ चलने दो। अगर इस उम्र में वो शरारतें नहीं करेंगे तो एक एज आएगी 50-60 के बाद जब वो करेंगे, और जब वो करेंगे ना तो उस वक्त आपको बहुत बुरा लगेगा, है ना। तो इनको करने दो, इनके अंदर की जो गैस्ट्रिक है वो निकलने दो, इनके हार्मोन्स जो बिल्ड हो रहे हैं इनको करने दो, है ना। अच्छे लगते हैं, बड़े अगर करें तो बुरे लगते हैं। बहरहाल ये एक और चीज़ थी। लेकिन जो है जुएं जो हैं वो इंसान का खून पीती हैं, यही इनकी ग़िज़ा है। सर में होती हैं, हर वक्त हाथ सर पे पड़ा रहता है। औरतों को हो जाती हैं लंबे लंबे, अच्छा औरतों को भी होती हैं, क्योंकि औरतें भी जो है ना उनके भी हार्मोन्स तकरीबन काफ़ी अरसे तक जो है 40-50 तक चलते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं और बिल्ड होते हैं, ब्रेक होते हैं, बिल्ड होते हैं, ब्रेक होते हैं। उनको भी हो जाती है, प्रेगनेंसी में हो जाती हैं, प्रेगनेंसी के बाद हो जाती हैं, है ना। और फिर लोग समझते हैं कि जी पता नहीं कहीं से लग गई, नहीं, उनके अंदर ये डेवलप हो जाती है। खुदा ने कुदरत रखी, हर चीज़ पैदा हो जाती है, नहीं होती हो जाती, वो खुदा ने कुदरत रखी, उस हार्मोन्स पे रखी। लेकिन उसका इलाज ज़रूर है, उसकी सफाई बेहतरीन तरीके से करें, उसकी आप अच्छा फेस वॉश, अपना फेस वॉश तो नहीं, शैम्पू इस्तेमाल करें, ठीक है ना। और बालों को ज़्यादा गीला ना रखें, गीले रहने से भी हो जाती है। बाल, अगर बहुत सारी औरतों के लंबे बाल होते हैं, वो गीला रखती हैं, उसमें वो नमी होती है और वो जुएँ पैदा हो जाती हैं, है ना। तो वो ये चीज़ें जो है थोड़ी सी एहतियात करें और बालों को ज़्यादा बांध के ना रखें, उसको खुला रखें। जब आपको काम वाम करना हो, कुकिंग करना हो, उस वक्त तो बांध लिया, लेकिन बाद में थोड़ा खुला रखें उसको। ऐसे दुपट्टे भी आते हैं जिसमें हवा पास होती है, तो इससे क्या होगा कि आपका बच्चों को ज़्यादा टोपी ना पहनाएं। गर्मी का मौसम, जिस इलाके में हम रहते हैं पाकिस्तान के अंदर, वहाँ ज़्यादातर गर्मी होती है। टोपी पहनने से गर्मी, पसीना आता है और पसीना स्वेटिंग होती है और वो चीज़ें पैदा हो जाती हैं। तो जुओं का इलाज ज़रूर है, ऐसी टैबलेट्स भी आती हैं और ऐसे लोशंस भी आते हैं, ऐसी क्रीमें भी आती हैं। अगर हम स्कैल्प के अंदर लगा दें, अगर हो जाती हैं तो ना, अगर नहीं होती तो खाली क्लिनिक से ही ये कंट्रोल आ जाती हैं, ठीक है ना। अगर हो जाती हैं तो ऐसे, लेकिन हम कैमरे के अंदर आपको नहीं बताएंगे क्योंकि हर एक का अलग अलग कंडीशन होती है। फिर इसमें ये होता है कि बाज़ जगह हो जाती है ना लाइस, तो उसको
تیل ویل لگا کے دوائیاں لگا کے باریک کنگھی سے کنگھی کر نکالتی ہیں عورتیں نا، یہ بہت ہی نقصان دہ بات ہے آپ کی فیملی کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے لیے نا. اس کو باریک کنگھے سے نہ نکالا کریں، اس سے بالوں کی جڑیں کمزور ہوتی ہیں، فالنگ ہیئر سٹارٹ ہو جاتا ہے اور جوئیں تو زخم کر کے چلی جاتی ہیں، ہے نا. تو یہ تھوڑا سا اس کا بہت اچھی اچھی دوائیاں اس کی آ رہی ہیں مارکیٹ کے اندر، ہم آپ کو بتائیں گے. آپ آف دا کیمرہ آئیں ہمارے پاس، ہم انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. کھانے کی دوائی بھی آتی ہے، لگانے کی دوائی بھی آتی ہے. تو یہ ساری چیزوں کا حل ہے، اسی چینل کے اوپر ہے. آپ ان کی ویڈیوز کو، ہماری ویڈیوز کو دیکھا کریں اور پورا دیکھا کریں. انشاءاللہ دیکھیں آپ کو ریزلٹس ملیں گے، آپ کو بہت اچھی اچھی چیزیں ملیں گی. اچھا، ہم نے یہاں پہ آپ سے کوئی پیمنٹ نہیں لینی. اچھا، آپ نے بھلے کتنی بار بھی کال کریں، 10 بار کال کریں، آدھی رات کو کال کریں، ٹھیک ہے نا. کال سے مراد یہ کہ واٹس اپ کریں، ہم آپ کو رپلائی دیں گے. کال نہ کریں، کال کے اندر پھر آدمی ڈسٹرب ہو جاتا ہے. طریقہ یہی ہے موبائل کا کہ آدمی وائس بھیج دے، آدمی چیٹ کر دے، ہم آپ کو رپلائی کرتے ہیں. بات دیکھا ہے یہاں پہ میں نے کہ لوگ جو ہائی ہیلو کر رہے ہوتے ہیں، کیوں یار کیسے کیوں کر رہے ہو؟ بولے یار بہت سارے چینلز ہیں جو رپلائی نہیں دیتے. ارے بھائی ہمارا چینل ہے نا یہاں پہ ہیلتھی ورلڈ، انشاءاللہ ہر دفعہ آپ کو عید کے دنوں میں رپلائی دیں گے، محرم میں بھی رپلائی دیں گے، ربیع الاول میں بھی دیں گے. کوئی بھی چھٹی ہو، کوئی بھی عام دن ہو، آپ کو رپلائی دیں گے. کبھی دیر ہو جاتی ہے، آدمی مصروفیت بھی ہوتی ہے، لیکن رپلائی ضرور دیں گے آپ کو. ہمارا جو سسٹم ہے وہ ایسا ہے کہ اس میں ہر وقت ہم اس چیز پہ نظر رکھتے ہیں کہ کوئی بندہ کچھ پوچھ رہا ہے تو اس کو ضرور بتایا جائے، اور ہمیشہ سچ بتائیں گے، آپ جھوٹ نہیں بتائیں گے. آپ کو آپ کو کوئی لال بتی کے پیچھے نہیں لگائیں گے، یا آپ کو کوئی مہنگی مہنگی دوائیاں نہیں بتا دیں گے جس سے آپ کا جو ہے وہ بجٹ آؤٹ ہو جائے. تو بہت سارے لوگ ہیں جو دعائیں دیتے ہیں، ہم تو اسی کے لیے چینل کو ہم نے بنایا ہے تاکہ لوگوں کا فائدہ ہو. الٹی سیدھی چیزیں دیکھنے سے ہیں، انڈیا اپنا ایران اور اسرائیل وار دیکھنے سے، پاکستان انڈیا کے مسائل دیکھنے سے کیا فائدہ؟ کیا فائدہ مجھے بتائیے. تو اس لیے ہم نے یہ چینل بنایا ہے تاکہ لوگوں کے تھاٹ، لوگوں کی وائبس اچھی ہو جائیں. تو انشاءاللہ انٹرنل بھی ان کی صحت اچھی ہوگی اور ایکسٹرنل بھی ان کی صحت اچھی ہوگی. تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں اگر کوئی ایسا پرابلم ہے. اگر باڈی میں لائس ہو گئی، باڈی میں خارش ہو رہی ہے، کوئی چیزیں نشان مار رہی ہے، اس کے لیے بھی ہم سے رابطہ کریں. باڈی کے اندر جو لائس ہوتی ہے نا، وہ وائٹ کلر کی ہوتی ہے نا. باڈی کے اندر وہ بھی اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ ہم ایسی چیزیں پہن لیتے ہیں ریشمی یا اونی، ٹھیک ہے نا. اس میں وہ چیز پیدا ہو جاتی ہے پسینے کی وجہ سے اور ہارمونس ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے. اور یہ جو آستینوں کے جو یہ جگہ ہیں سلائیوں کے اندر رہتی ہیں، باڈی کے اندر رہتی ہیں، بغل کے جو بال بڑے ہوئے ہیں اس میں رہتی ہیں، زیر ناف بال نہیں کاٹتے جو اس میں بھی ہو جاتی ہے. تو اس کی صفائی بہت ضروری ہے. ہر 8 دن 10 دن کے بعد صفائی کیا کریں بالوں کی نا. جو زیر ناف کے بال ہیں، آپ کے ایکسٹرا جو بال ہیں جس کو صفائی کا حکم خدا نے دیا ہے، اس کو صاف کیا کریں. یہ غیر مسلموں کی طرح بڑے بڑے جنگل نہ بنا لیا کریں. اس سے کیا ہوگا؟ ایک تو اسکن انفیکشن، لائس کا ڈیولپمنٹ وہاں ہوتی ہے، وہ وہاں اسٹے کرتی ہیں اور پھر آپ کو پرابلم ہوتی ہے. اچھا، جگہ ایسی ہوتی ہے آپ کسی سے بتا بھی نہیں سکتے ہو، نہیں یار یہ نہ کرو. اس کو بالکل ایزیلی ہم سے آپ بات کریں، ہم راز کو راز رکھیں گے. ہم میڈیا پہ آپ کو ڈسکس نہیں کریں گے کہ جی فلاں علاقے کے اندر فلاں آدمی نے مجھے کال کی، اس کے یہاں پرابلم تھی. ٹھیک ہے، تو یہاں کے بالوں کو بھی صاف کیا کریں، نیچے کے بالوں کو بھی صاف کیا کریں، ٹھیک ہے نا. تو انشاءاللہ آپ کو ڈیولپ نہیں ہوں گی وہاں لائس، صرف یہاں ہوں گی. تو یہاں تو ہم علاج کر ہی رہے ہیں، ٹھیک ہے. فیمیلز بچوں میں ہوتی ہے، بچے ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، کھیلتے ہیں، کودتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو بھی ہو جاتی ہیں. تو اس کو بھی تھوڑا سا خیال کریں اور انشاءاللہ اس کو ایزیلی ہم اس کو ریموو کر دیں گے. اور آپ کی صحت ہماری جو ہے چینل کی ضامن ہے. ہمارے چینل کے اوپر انشاءاللہ اس کا آپ کو ملے گا بہت اچھا جو ہے نا ملے گا. وہ کیا کہتے ہیں، اس کا اپوائے ملے گا، اس کا جو ہے آپ کو ریزرو ملے گا، تشفی ملے گی اور آپ کو شفا ملے گی. کیونکہ دیکھیں ہمیں جو آتا ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم آپ کو بتائیں، بجائے آپ ادھر کھجل ہو جائیں، ہاسپٹلز میں جائیں، ڈاکٹروں کی لائن میں لگیں اور ان کو دکھائیں اور بار بار جائیں اور بار بار وہ جواب بھی نہیں دیتے، وہ اپنے نمبرز بھی نہیں دیتے، ہے نا. تو آپ کو یہ پلیٹ فارم ملا ہوا ہے، آپ ایزیلی اپنی پرابلم ڈسکس کر سکتے ہیں. تو ایسا کوئی بھی پرابلم ہو، چاہے ہماری بہن کو کسی کو ہو، بچی کو ہو، بچے کو ہو، کسی بڑے عمر کے آدمی کو، ہم آپ کو بالکل اس چیز کا دیں گے، فیڈ بیک دیں گے، بالکل ریزلٹس دیں گے آپ کو.
کوئی ہمارے لیے ایسی بات نہیں ہے کہ ہماری دسترس سے باہر ہو، لیکن زیادہ تر ہمارے جو ٹاپکس ہیں اور ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں وہ زیادہ تر ڈرماٹولوجی کو کرتے ہیں ڈسکس، لیکن بعد بعد جنرل پروڈکٹس، جنرل جو ہے ڈیزیز پہ بھی ہم بات کرتے ہیں، اور جنرل کے اندر بھی آپ کو ہم رپلائی دیتے ہیں، کیونکہ پینل کے اندر کچھ ڈاکٹرز ایسے بھی ہمارے پاس ہیں جو جنرل چیزوں کو بھی ڈسکس کرتے ہیں، اور یہی ہمارے چینل کی خوبیاں ہیں۔ تو ضرور ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہا کریں اور دوسروں کو شیئر ضرور کیا کریں۔ جب آپ دوسروں کو شیئر کریں گے نا تو انشاءاللہ بہت جلد اس خطے کے اندر بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا، اور جب بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا تو سب ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ، ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ، روحانی طور پہ سب کا فائدہ ہو جائے گا۔ تو آنے والی ویڈیو اس سے خاص ہے، اس سے بہتر ہے، پوری ویڈیوز کو جو ہے دیکھا کریں انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔